القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا الله تعالى أنزله ورسول الله معنى. بسم الله الرحمن الرحيم وإن كان الفاعل مزهرا وحد الفعل أبدا نحو زرب زيد وزرب الزيداني واضح ردونہ یہاں سے مصنی بن عبداللہ علیہ فائل کی کچھ اور قواعد بیان کر رہے ہیں پہلا قیدہ یہ ہے کہ اگر فائل اس میں ظاہر ہو یعنی اس میں ضمیر نہ ہو تو اس صورت کے اندر فیل کو ہمیشہ واحد لایا جائے گا فائل خواہد ہو یا تسنیہ ہو یا جمع ہو اس سے کوئی مطلب نہیں ہے فیل کو ہمیشہ واحد ہی لایا جائے گا اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر فعل کو واحد نہ لایا جائے بلکہ فائل کے موافق تسنیہ جمع لایا جائے تو تعدد فائل لازم آئے گا اور یہ درست نہیں ہے و ان کا عد الفعل مظهراً، اگر فعل اس میں ظاہر ہو و حید الفعل اودا تو فعل کو ہمیشہ واحد لایا جائے گا نحو و ضرب ضعید الو ضرب زعیدانی و جیسے کہ ضرب ضعید الرب زعیدانی اور ضرب زعدونہ و ان قادمر اور اگر اس میں ضمیر ہو وحید الواحدی تو واحد کے لیے واحد لایا جائے گا نحو و زعد جیسے کہ ضعید الضربِ و سند عل موسنہ اور تسنی کے لیے تسنیہ لایا جائے گا نہ ہو ازعیدہ نِِ ضرب جیسے کہ ازدہ نِ ذربا و جمع الجمع اور جمع کے لیے جمع لایا جائے گا نہ ہو ازعدو ن ضرب جیسے کہ ازعید و نظر تو یہ دوسرا قاعدہ ہے اور اس قاعدے خلاصہ یہ ہے کہ اگر فائل اس میں ظاہر نہ ہو بلکہ اس میں ضمیر کی شکل میں ہو تو اس صورت میں فیل کو فائل کے موافق لایا جائے گا اگر فائل واحد ہے تو فیل کو واحد لایا جائے گا اگر فائل تسنیہ ہے تو فیل کو تسنیہ لایا جائے گا اور اگر فائل جمع ہے تو فیل کو جمع لایا جائے گا اور اس کی وجہ یہ ہے کہ اس یعنی اس میں ضمیر میں فیل اور فائل کے درمیان موافقت ہونا ضروری ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر موافقت نہ ہوگی تو اس صورت میں ضمیر اور مرض کے درمیان مطابق نہیں پائی جائے گی اور زمیر اور مرضے کے درمیان مطابق ضروری ہے یہ باتیں پوری ہوئی ایک اور قائدہ بیان کر رہے ہیں کہ وہ ان کا عنل فعلمان حقیقی اگر فائل معس حقیقی ہو اب یہ بیچ میں جو جملہ آ رہا ہے جملہ معترضہ ہے وہ ہوا ما بزا ذکر یہ جملہ معترضہ ہے اور جملہ معترضہ کے اندر مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے معدر سے حقیقی کی تعریف کی ہے کہ مان سے حقیقی کسے کہتے ہیں مان سے حقیقی و سے جس کے مقابلے میں کوئی مذکر جاندار ہو جیسے امراتن یہ مان سے حقیقی ہے امراتن جس کے معنی عورت کے آتے ہیں یہ مان سے حقیقی اس لیے ہے کہ اس کے مقابلے میں رجلن ایک مذکر جاندار موجود ہے اس لیے امراتن ماننا سے حقیقی ہے آگے مانر سے غیر حقیقی آئے گی ماننا سے غیر حقیقی اور ماندہ سے اس کے مقابلے میں کوئی مذکر جاندار نہ ہو جیسے شمسن ہے اس کے شمسن کے بناتے ہیں سورج ظلمتن ہے ظلمتن کے بناتے ہیں تاریکی اور ان کے مقابلے میں کوئی مذکر جاندار موجود نہیں ہے اس لیے ان کو ماننا سے غیر حقیقی کہا جائے گا میرے کیپ اگر فائل معنی سے حقیقی ہو دوسری شرط یہ ہے کہ علم تفصل و الفعل و فائلی فعل اور فائل کے درمیان کوئی فصل نہ ہو اگر فائل معنی سے حقیقی ہو اور فعل اور فائل کے درمیان کسی بھی چیز کا فصل نہ ہو ان نثل فعل اودا تو اس صورت کے اندر فعل کو ہمیشہ ماننا لایا جائے گا مثال لے رہے نق قامت ہندن جیسے کہ قامت ہندن تو اس مثال کے اندر ہندن یہ معانہ سے حقیقی ہے سے حقیقی ہے اس لیے اس کے مقابلے میں مذکر کا جاندار موجود ہے تو ہند و سے حقیقی ہے اور قامت یہ فیل ہے قامت فیل اور ہندو فائل کے درمیان کسی چیز کا فصل نہیں ہے اس لیے فیل کو معندس لایا گیا ہے کہہ رہے کہ اگر فیل اور فائل کے درمیان فصل ہو جائے یعنی شکل ہی ہو کہ فائل معانہ سے حقیقی ہو لیکن فیل اور فائل کے درمیان کسی چیز کا فصل ہو جائے تو کہہ رہے ہیں کہ اس صورت میں فعل کو معندس بھی لاسکتے سکتے ہیں اور مذکر بھی لا سکتے ہیں وَإِن ان اور اگر فعل اور فعل کے درمیان آپ فصل کر دے فَلَكَ الْخِيَارُ فِي التَّذْكِيرُ پھر تو اس صورت میں فعل کو مذکر و لانے کی فعل کو مذکر معندس لانے کی لانے کے سلسلے میں آپ کو اختیار ہے چاہے تو آپ فعل کو مذکر لے کر آئیں یا معندس لے کر آئیں نحو ہو ذرا ذرا لیوم ہند جیسے کہ ذرا لیو ہند و انشلتا اور اگر آپ چاہیں تو کہیں ذرب تل یوم ہند ان دونوں مثالوں کے اندر آپ غور کریں کہ اس مثالوں کے اندر یہ ذرم فعل ہے اور ہند یہ فائل ہے اور فائل ماننے سے حقیقی ہے لیکن فعل اور فائل کا درمیان ایک شے یعنی الیوم کا فصل ہے اس لیے ہمیں اختیار ہے کہ چاہے تو ہم فیل کو معنس لائیں اور ذرعۃ یوم ہندود کہیں اور یہ بھی اختیار ہے کہ ہم فیل کو مذکر لاتے ہوئے ذرعیوم ہندود کہیں کہہ رہے وہ قیداری کا فیل المعنس الغیر الحقیقی کہہ رہے کہ یہی حکم ہے معند غیر حقیقی کے سلسلے میں غیر حقیقی تاریخ ہم بیان کر چکے ہیں کہ مان غیر حقیقی وہ جس کے مقابلے میں کوئی مذکر جاندار موجود نہ ہو جیسے شمسن جس کی مناتے ہیں سورج تو اگر فائل معادلہ سے غیر حقیقی ہے تو اس صورت میں ہمیں اختیار ہے کہ خواہ فیل کو فائل کے موافق معس لے کر آئے یا مذکر لے کر آئے باقاعدہ لِكَ فی المان نسل الْحَقِقِي اور یہی حکومت مانناس غیر حقیقی سلسلے میں نہ ہو طلعت جیسے کہ تلعتش شمس ہو وہ انشقل اور اگر آپ چاہیں تو یہ کہیں طلاش شمس کردا ادا کا فیلمسن اد المظہری یہ حکم یعنی ابھی حکم بیان کیا انہوں نے کہ معن غیر حقیقی یہ فعل کے تذکیر و تانیس <سلم> کے سلسلے میں معنسِ حقیقی کی طرح ہے یہ حکم اس سلسلے میں ہے جب کہ معن غیر حقیقی کا فعل فعل کی نسبت اس میں ظاہر کی طرف کی گئی ہو اور اگر معن غیر حقیقی کے فعل کے نسبت اس میں ضمیر کی طرف کی گئی ہو تو اس کا حکم بیان کر رہے ہیں وہ ان کا نموسن اور اگر اس کے اسناد اس میں ضمیر کی طرف کی گئی ہو ان نیت تو اس صورت میں فعل کو ہمیشہ معنس لایا جائے گا نحو اشمس وطلاع جیسے کہ اش شمس وَجَمْعُ طلاع وضہ الْغَيْرِ الْحَقِيقِي قلم ایک اور بیان کر رہے ہیں کہ جامع مکصر کا حکم معنس غیر حقیقی کی طرح ہے جامع مکثر کی تعریف آپ نومر کے اندر پڑھ چکے ہوں گے کہ جب واحد سے جمع بنایا جائے تو واحد کا وزن سلامت نہ رہے جیسے رجلن سے رجال رجالن یہ جمع مکسر ہے تو کہہ رہے کہ جمع مکسر تذکیر اور تانیس یعنی فیل کے مذکر و معنیس لانے کے سلسلے میں اس کا حکم معانصِ غیر حقیقی کی طرح ہے یعنی آپ کو اختیار ہے کہ خواہ فعل کو مذکر لائیں یا فیل کو معنیس لائیں اگر فائل جمع مکسر ہے و التكسير كالمؤنث الغير الحقيقي مع جمع مكسر مؤنث غير حقيقي کی طرح ہے تقول قام الرجال وان شئت قلت قامت الرجال کہہ رہے کہ آپ چاہے تو کہہ سکتے ہیں قام رجالو اور اگر آپ چاہے تو یہ کہہ سکتے ہیں قامت الرجالو. و رجالو و قام ويجوز فيه الرجال قام اسی طرح ارجالو ار قام بھی کہہ سکتے ہیں اور اس کے اندر ارجالو ار کاموں بھی کہنا جائز ہے